بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج میں اپنے بہن بھائیوں کو چند ایسے کلمات بتانے جا رہا ہوں جو شخص یہ کلمات پڑھ لے گا انشاءاللہ العزیز اس کے گھر سے کبھی بھی چوری نہیں ہوگی چوری ہونا تو دور کی بات اس کے گھر کی طرف چور دیکھے گا بھی نہیں اور اس کے گھر میں چور داخل تک نہیں ہوگا کیونکہ یہ اتنے پاورفل کلمات ہیں یہ آزمودہ عمل ہے یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا تصدیق شدہ عمل ہے یہ تصدیق شدہ کلمات ہیں وہ کلمات بتانے سے پہلے گزارش کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے اس چینل کو کریں سبسکرائب اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ اس طرح کی لیٹسٹ اور نئی سے نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا گھر مکان اہل و عیال چوری چکاری سے محفوظ رہے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم کے تصدیق شدہ کلمات جس کی تصدیق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان مبارک سے کی ہے نبی پاک صاحب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص یہ کلمات پڑھ لے گا اس کے گھر سے کبھی بھی چوری نہیں ہوگی اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ ہم چوری چکاری اس طرح کے معاملات سے اس طرح کی پریشانیوں سے محفوظ رہے تو آپ یہ جو کلمات ہیں تھوڑے سے مشکل تو ہیں لیکن تقریباً 70% جو لوگ ہیں ان کو یہ کلمات آتے ہیں لیکن وہ پڑھنے کی کوشش نہیں کرتے آپ نے کرنا کیا ہے کہ رات کو سونے سے پہلے یہ کلمات یعنی کہ آیت الکرسی بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم لا تأخذہ سنۃ ولا نوم لہ ما فی السماوات وما فی الارض من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء وسع کرسیہ السماوات والارض ولا یؤدہ حفظہما وہو العلی العظیم یہ کلمات پڑھ کر اپنے گھر کے چاروں کونوں کی طرف چہرہ کر کے پھونک مار دے انشاءاللہ العزیز آپ کا گھر محفوظ رہے گا آپ کا گھر چوری چکاری سے پاک رہے گا چور داخل ہونا تو دور کی بات چوری کرنا تو دور کی بات آپ کے گھر کی طرف دیکھ بھی نہیں پائے گا یہ کلمات بہت آسان ہے اگر آپ کو زبانی یاد نہیں تو قرآن پاک لیں اس کے تیسرے سپارے کے پہلے صفحے پر یہ کلمات موجود آیت الکرسی موجود ہے آپ وہاں پر دیکھ کر بھی پڑھ سکتے ہیں یا کوئی نماز لے لیں نماز کے اوپر بھی آیت الکرسی موجود ہے وہاں پر روزانہ سونے سے پہلے دیکھ کر پڑھ کر یہ طریقہ اپنا لیں یہ کلمات اپنی زندگی کا معمول بنا لیں انشاءاللہ آپ کے گھر مکان دکان سے کبھی بھی چوری نہیں ہوگی تو اس کلمات کو صدقہ جاریہ سمجھ کر شیئر ضرور کریں اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اللہ نگہبان